नाज़रीन, खुदाई का दावेदार नमरूद कौन था? नमरूद ने हजारों बच्चे क्यों कत्ल करवाए थे? नमरूद ने हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को आग में क्यों फेंका था? और नमरूद का इंजाम क्या हुआ? यही हमारी आज की वीडियो का उन्वान होगा और आज हम आपको जालिम व जाबिर बादशाह और खुदाई के झूठे दावेदार नमरूद के बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, नमरूद बादशाह का पूरा नाम नमरूद बिन किनान बिन साम बिन नू था, जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में बाबल का बादशाह था। बाज़ मौरख़ीन नमरूद को हाम बिन नू का पोता करार देते हैं। नमरूद हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम के चचा आज़र का चचाजाद भाई भी था। कुरान मजीद फुरकान हमीद में नमरूद का नाम सराहत के साथ बयान नहीं हुआ, मगर सूरह बकरा और सूरह अंबिया में उसका जिक्र आया है। वो बुत परस्त था और उसकी सल्तनत में बुत परस्ती राइज थी। नाज़रीन, नमरूद चूंकि सदियों से बादशाह था, इसलिए दिमाग में रऊनत और अनानियत आ गई थी। सरकशी, तकब्बुर और गरूर तबीयत में समा गया था। नाज़रीन, तफसीर इब्न कसीर के मुताबिक नमरूद तकरीबन 400 साल तक हुकूमत करता रहा। मुफस्सिरीन का बयान है कि नमरूद बिन किनान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताज शाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। सर पर ताज रखने की इजाद नमरूद ही की थी। वो लोगों से जबरदस्ती अपनी परस्तिश करवाता था। कहन और नजूमी उसके दरबार में बकसरत उसके मुकर्रब थे। नाज़रीन, नमरूद ने एक रात ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का बायस बनेगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया। उसने ये हुक्म दिया कि मेरे शहर में जो भी बच्चा पैदा हुआ उसे कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहे। हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए। नाज़रीन, बाज़ तारीखी मसादिर के मुताबिक नमरूद ने हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को दुनिया में आने से रोकने के लिए 4 साल की मुद्दत में तकरीबन 7000 बच्चों को कत्ल करवाया, मगर तकदीरात इलाही को कौन टाल सकता है। इसी दौरान हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालदा ने शहर से दूर पहाड़ के एक गार में उनको छुपा दिया। इसी गार में छुपकर उनकी वालदा रोजाना उनको दूध पिला दिया करती थी। बाज़ मुफस्सिरीन का कौल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाज़ों ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप उसी गार में परवरिश पाते रहे। वल्लाहु ताला आलम। नाज़रीन, नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में यह कानून नाफिज कर दिया था कि उसने खुराक की तमाम चीजों को अपनी तहवील में ले लिया था। वो सिर्फ उन्हीं लोगों को खुराक और गला मुहैया करता था जो उसे खुदा तस्लीम करते थे। एक मर्तबा हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गला लेने के लिए तशरीफ ले गए, तो उस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, फिर मैं तुम्हें गला दूंगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बड़े दरबार में ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है और मैं सिर्फ एक खुदा का परस्तार हूँ जो वहदहु ला शरीक है। ये सुनकर नमरूद आपे से बाहर हो गया और आपको दरबार से निकाल दिया। आपको एक दाना तक भी न दिया। आप और आप अलैहिस्सलाम के चंद साथी जो मोमिन थे भूख की शिद्दत से परेशान हो गए। उस वक्त आप एक थैला लेकर एक टीले के पास तशरीफ ले गए और थैले में रेत भर कर लाए और खुदावंद कुद्दूस से दुआ मांगी, तो वो रेत आटा बन गई और आपने उसको अपने साथियों को खिलाया और खुद भी खाया। नाज़रीन, नमरूद चूंकि बुत परस्त था और उसने अपनी सल्तनत में बुत परस्ती को राइज किया हुआ था, जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत देना शुरू की तो उसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुखालफत की। नमरूद का महल मुख्तलिफ कीमती पत्थरों के बनाए हुए कीमती बुतों से भरा हुआ था। नमरूद बुतों की पूजा करने के साथ खुद भी खुदाई का दावेदार था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ तरीकों से लोगों को तौहीद और यकता परस्ती की तरफ दावत देते रहे। नाज़रीन, जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुफिया तौर पर बुतों को तोड़ दिया तो आपको नमरूद के सामने पेश किया गया। उस मौका पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद की रबूबियत के रद्द और खुदावंद मुताल की वहदानियत को साबित करने के इरादे से नमरूद से मुनाजरा किया। यह मुनाजरा लोगों के सामने बरगुजार हुआ और उसका तज़किरा कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा में किया गया। कुरान करीम फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 258 में नमरूद और हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम के मुकालमे का मफहूम कुछ यूं बयान किया गया है कि उस मुनाज़रे में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा खुदा लोगों को जिंदगी और मौत देता है। उसके जवाब में नमरूद ने कहा, मैं भी जिंदगी और
موت دے سکتا ہوں۔ نمرود نے اپنی اس بات کو ثابت کرنے کے لیے 2 قیدی لانے کا حکم دیا، پھر ان میں سے ایک کو آزاد کرنے اور دوسرے کو قتل کرنے کا حکم دیا۔ گویا جسے آزادی دی اسے زندگی عطا کی گئی اور جسے قتل کیا اسے موت دی گئی۔ اس موقع پر حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا خدا سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اور اگر تم بھی خدا ہو تو سورج کو مغرب سے نکال کر دکھاؤ۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس بات کا جواب نہ دے سکا۔ قرآن کریم میں اسی بات کو کافر کے مبہوت ہونے سے تعبیر کیا گیا۔ ناظرین، نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کے خداؤں کی بے حرمتی اور انہیں توڑنے کے جرم میں سزا کے طور پر آگ میں پھینکنے کا فیصلہ کیا۔ نمرود اور بت پرستوں کے اس فیصلے کا تذکرہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 68 میں ہوا ہے۔ نمرود نے اس مقصد کے لیے ایک خاص جگہ تیار کرنے اور لوگوں کو لکڑیاں جمع کرنے کا حکم دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے لکڑیاں جمع کرنا لوگوں کے لیے اتنا مقدس اور اہمیت کا حامل قرار دیا گیا کہ عورتیں اپنی حاجات کی برابری اور بیماریوں کی شفا یابی کے لیے بطور نذر لکڑیاں جمع کرنے میں مصروف ہو گئے۔ ناظرین، تاریخی مصادر کے مطابق بابل کے مکینوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے ایک طولانی مدت تک لکڑیاں جمع کی تھیں۔ جب لکڑیوں کو آگ لگا دی گئی تو اس کی حرارت اتنی زیادہ تھی کہ کوئی بھی اس کے قریب نہیں جا سکتا تھا۔ اسی بنا پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکنے کے لیے منجنیق کا استعمال کرنا پڑا۔ قرآن کریم کے مطابق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا تو خدا کی طرف سے آگ کو ٹھنڈا ہونے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نہ جلانے کا حکم ملا۔ یوں یہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکی۔ ناظرین، اس واقعے کے چند دن بعد جب نمرود کا اس جگہ سے گزر ہوا تو اس وقت بھی آگ کے شعلے بلند تھے، مگر اس وقت اس کا تعجب انتہا کو پہنچا جب اس نے دیکھا کہ اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام شعلوں کے درمیان صحیح و سالم بیٹھے ہوئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نزدیک سے دیکھنے کے لیے ایک بلند و بالا مینار تیار کرنے کا حکم دیا تاکہ اس پر جا کر آگ کے شعلوں کے درمیان حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا جا سکے۔ جب نمرود کو یقین ہوا کہ آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اس وقت اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ تمہارا خدا بہت بڑا ہے جس نے تجھے آگ سے محفوظ رکھا ہے، اب کیا تم آگ کے شعلوں کے درمیان سے باہر آ سکتے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، کیوں نہیں، میں باہر آ سکتا ہوں۔ نمرود نے دوبارہ کہا، اگر آپ آگ کے اندر بیٹھے رہو تو کیا آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، نہیں۔ اس پر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے باہر آنے کی درخواست کرنے لگا، جس پر اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام آگ سے باہر آ گئے، جبکہ آگ اس وقت بھی شعلہ ور تھی۔ ناظرین، نمرود نے جب یہ معجزہ دیکھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزاد کر دیا اور خدا کی راہ میں 4000 گائے پر مشتمل قربانی پیش کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تک تم ربوبیت کے دعوے سے توبہ کر کے خدا پر ایمان نہیں لاؤ گے تو تمہاری قربانی قبول نہیں ہوگی۔ نمرود نے خدا کی تلاش اور ان سے لڑنے کے لیے اپنے پالتو عقابوں کے ذریعے آسمان کی طرف پرواز کی۔ ناظرین، بعض تاریخی کتب میں نمرود کے آسمان کی طرف پرواز کرنے کی داستان کو مختلف انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ان مصادر میں آیا ہے کہ نمرود نے خدا سے مقابلہ کرنے کے لیے ایک بلند و بالا مینار بنانے کا کہا جو مینار بابل کے نام سے مشہور ہوا، جو کچھ مدت بعد خدا کے حکم سے نابود ہوا۔ بعض مفسرین کے مطابق سورہ نحل کی آیت نمبر 26 میں اس واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ اس آیت میں خدا نے کافروں کی اس عمارت کو تباہ کرنے کی طرف اشارہ کیا ہے جسے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے تعمیر کیا گیا تھا۔ ناظرین، آسمانوں میں خدا کی جستجو سے جب نمرود نا امید ہوا تو ایک فرشتہ انسانی شکل میں اس کے پاس آیا اور اسے یکتا پرستی کی نصیحت کرتے ہوئے کہا، اے ضعیف انسان، خدا سے ڈرو اور اس کی نافرمانی سے بچو، کیونکہ خدا کی قدرت اور طاقت تم اور تمہاری فوج سے کہیں زیادہ ہے۔ اگر وہ چاہے تو تجھے اپنی سب سے ضعیف مخلوق کے ذریعے ہلاک کر دے گا۔ اس موقع پر نمرود نے اپنے علاوہ کسی اور کی بادشاہی سے انکار کرتے ہوئے خدا سے مقابلے کا تقاضا کیا۔ فرشتے نے اسے اپنا لشکر جمع کرنے کے لیے 3 دن کی مہلت دی۔ 3 دن کے بعد خدا کے حکم سے مچھروں نے نمرود کے سپاہیوں پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں اس کی ساری فوج فرار ہو گئی۔ کچھ
کچھ مدت بعد وہی فرشتہ دوبارہ نمرود کے پاس آیا اور اسے اس کے لشکر کی شکست یاد دلاتے ہوئے خدا پر ایمان لانے کا کہا اور قبول نہ کرنے کی صورت میں موت واقع ہونے کی دھمکی بھی دے دی۔ نمرود نے اس دفعہ بھی دعوت قبول نہیں کی۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے ایک مچھر کو نمرود پر مسلط کیا جو ناک کے راستے سے نمرود کے دماغ میں داخل ہو گیا۔ نمرود کے سر میں شدید درد شروع ہو گیا اور درد کی شدت یہاں تک تھی کہ وہ اپنے ہاتھ اپنے سر پر مارنے لگتا، جس سے مچھر کچھ لمحے کے لیے آرام سے بیٹھ جاتا، یوں اسے بھی آرام ملتا اور اس کے بعد جو بھی نمرود کے پاس آتا اس کے احترام میں اس کے ہاتھ کا بوسہ لینے کی بجائے اسے آرام و سکون دینے کی خاطر اس کے سر پر جوتے کے کئی وار رسید کرتا تھا۔ تاریخی مصادر کے مطابق یہ حالت 40 سال تک اللہ رب العزت کی طرف سے نمرود پر جاری رہی۔ اس کے بعد نمرود ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، نمرود کے اس قصے میں ہمارے لیے بہترین سبق ہے کہ خدائی کے لائق صرف وہی ذات ہے جس کی قبضہ قدرت میں میری اور آپ کی جان ہے۔ جو بھی تاریخ میں اللہ رب العزت کے مد مقابل آیا نیست و نابود ہوا اور رہتی دنیا تک نشان عبرت بنا۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔